ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے شاعری کو یہی پوچھتے ہی ہیں کہ ان کے گاؤں میں جو حساب ہے وہ اس طرح سسٹم ہے کہ نبی کی فاتحہ میں اپنے گھر کے مرحوموں کو شامل نہیں کرتے، اسی طرح ولی کی فاتحہ میں نہیں کرتے، تو ان کے لیے الگ سے فاتحہ کرانی پڑتی ہے گھر کے مرحوموں کے لیے، تو کیا ایسے گنجائش ہے شریعت میں کہ نبی یا ولی کی فاتحہ میں اپنے گھر کے مرحومین کو بھی شامل کر سکیں اس طرح کا کوئی مسئلہ، جبکہ ان کے گاؤں میں اس طریقے کا سسٹم نہیں ہے؟ تو اس میں کر سکتے ہیں، اس میں تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے کہ اس علیہ ثواب کے اندر سبھی لوگوں کو ایک ساتھ شامل کیا جا سکتا ہے۔ پھر یہ کہ جس کے نام کی فاتحہ ہوتی ہے اس کو الگ سے خصوصاً میں نام لے لیں تو یہ خاص ان کے نام کی فاتحہ ہو جائے گی، اور اس بارے میں ویڈیو جو ہے نا مسائل شریعت چینل پہ بنی ہوئی ہے، جو لوگ چینل پہ نئے ہیں وہ بار بار سوالوں کو ریپیٹ کرتے ہیں، تو ان کو چاہیے ایک مرتبہ یوٹیوب پر سرچ کر کر نام کے ساتھ یا چینل کے نام کے ساتھ اپنا سوال کو لکھ کر دیکھے تو ان شاء اللہ تعالیٰ ویڈیو مل جائے گی۔ اگر کسی کو خواجہ غریب نواز کی نیاز دلانی ہے تو ایسی صورت میں وہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ساتھ اپنے گھر کے مرحوموں کو بھی سال ثواب کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی کو غوث اعظم کی سال ثواب کے لیے نیاز دلانی ہے تو اس میں دوسرے لوگوں کو مرحوم کو شامل کیا جا سکتا ہے، بلکہ اصل تو نیاز اسی وقت بھی یعنی سال ثواب اسی وقت بھی ہو جائے گا کہ اگر کسی شخص نے کسی بزرگ کے نام کا کوئی کھانا یا مٹھائی خرید کے ہاتھوں ہاتھ بچوں میں تقسیم کر دی بغیر کچھ قرآن پاک پڑھے ہوئے یا بغیر کچھ جیسے عرف میں جس کو فاتحہ کرانا بولتے ہیں نیاز کرانا، بغیر وہ رسم ادا کیے ہوئے بھی کسی نے کر دی تو بھی وہ ان کے نام کی نیاز ہو جائے گی۔ مثلاً یہ کہ کسی کے پاس فاتحہ دینے والا کوئی نہیں ہے موجود یا گھر کے اندر موجود نہیں ہے تو وہ شخص کسی بھی بزرگ کے نام سے کہ فلاں، یعنی دل میں یہ ارادہ اور نیت کافی ہے کہ ہم یہ جو مٹھائی ہے یہ فلاں غریب نواز کے لیے یا اعلیٰ حضرت کے لیے بچوں میں تقسیم کر دیں، تو آپ مٹھائی دکان سے خرید لیں بزرگ کے نام کی اور اسی طرح اگر بچوں کو تقسیم کر دیں گے تو یہ بھی ایک قسم کی جو ہے نا نیاز کہلائی جائے گی، فاتحہ ہی ہوگی یہ بھی، اور شریعت میں یہ سال ثواب بھی مکمل ہے، تو اس میں جو مسلمان کھائیں گے اس کا بھی سال ثواب ملے گا۔ تو اسی طرح اگر آپ کسی فاتحہ میں غوث اعظم کی کرانا چاہتے ہو گھر کے مرحومین کو اور دوسرے ولیوں کو بھی شامل کرنا چاہتے ہیں تو اس علیہ ثواب سب کو ہو سکتا ہے۔ یہ جو آپ کے گاؤں میں رواج ہے کہ ایک کی فاتحہ میں دوسرے کو شامل نہیں کرتے، یہ غلط ہے، اور اس میں فاتحہ دینے والے کا اختیار ہے، وہ چاہیں تو دعا میں سب کو شامل کر سکتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو فاتحہ اعلیٰ حضرت کے نام کی ہوگی اس میں غریب نواز کو اس علیہ ثواب نہیں کیا جا سکتا، یا جو خواجہ غریب نواز کے نام کی ہوگی اس میں اعلیٰ حضرت کو شامل نہیں کیا جا سکتا۔ یہ طریقہ کار، یہ ایسی سوچ رکھنا یہ غلط ہے، ان لوگوں کی اس طرح کی اصلاح کرنی چاہیے کہ نیاز میں سب کو شامل کیا جا سکتا ہے۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار بن